الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمزه ونفقه ونفثه. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. برادران اسلام، خواتین ملت، اللہ تعالیٰ کا بے پایاں شکر و احسان ہے کہ اس اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو اسلام جیسی عظیم نعمت سے سرفراز کیا، راہ راست کی ہدایت دی. اللہ تعالیٰ نے انسان کو ہدایت دینے کے بعد، مسلمان ہونے کے بعد، سب سے پہلی جو چیز اس پر واجب ہوتی ہے، فرض ہوتی ہے، وہ ہے پانچ اوقات کی نماز کا اہتمام کرنا. اسلام لانے کے بعد جو چیز فرق کرنے والی ہے مسلمان اور غیر مسلموں میں، مسلمان اور مشرکین میں، مسلمان اور کفار میں، وہ صلات ہے. صلات کا اہتمام کرنے والا مسلمان ہے، اور جو آدمی نماز کا اہتمام نہ کرے، اس کو ادا نہ کرے، وہ اسلام سے خارج ہے. ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ انسان مسلمان تو ہے، کلمے کا اقرار تو کر رہا ہے، لیکن صلاۃ کا، نماز کا ویسے اہتمام نہیں کرتا جیسے ایک مسلمان کو نماز کا اہتمام کرنا چاہیے. سابق میں مسلمانوں میں اہتمام تھا، اذان ہوتی ساری مصروفیتیں انسان ترک کر دیتا، مسجد کا رخ کرتا، اور کوشش یہ ہوتی کہ تکبیر تحریمہ کے ساتھ نماز کو پالے حاصل کر لے. لیکن آج یہ دیکھا جاتا ہے نوجوانوں میں خصوصاً، اذان ہو جاتی ہے، اقامت بھی کہی جاتی ہے، تب بھی بسا اوقات مسجد میں آنے کا اہتمام نہیں ہوتا. یہ کتنی بڑی بدنصیبی کی بات ہے. سفیان ثوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اگر تم کسی مسلمان کو دیکھو کہ نماز میں تکبیر تحریمہ سے پیچھے رہ جاتا ہے، اس کی رکعت فوت ہو جاتی ہے، چھوڑ جاتی ہے، تو تم سمجھ لو کہ اس میں کوئی خیر نہیں ہے. نماز نہ پڑھنے پہ نہیں، بلکہ تکبیر تحریمہ فوت ہونے پر، کہ اگر کسی مسلمان کی تکبیر تحریمہ فوت ہو جائے تو تم سمجھ لو کہ اس میں کوئی خیر نہیں، کوئی اچھائی نہیں. اور آج ہم اپنے نفوس کا اگر جائزہ لے لے، بہت کم ہیں جن پر اللہ رحم کرتا ہے اور تکبیر تحریمہ مل جاتی ہے.
بہت کم. میرے دوستو، نماز کی اہمیت کو سمجھنا، اپنی اولاد کو سمجھانا بہت ضروری ہے، اس لیے کہ شہادتین کے بعد، توحید کے بعد، اگر اسلام میں کسی عبادت کا سب سے زیادہ درجہ ہے تو وہ یہی نماز ہے. یہ وہ نماز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ساری عبادتیں، روزہ، زکوٰۃ، حج، جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کے واسطے سے فرض قرار دیا. لیکن نماز ایسی عبادت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو فرض قرار دینے کے لیے جبریل امین کا واسطہ نہیں لیا، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے موقع پر بلا کر اللہ تعالیٰ نے بلا کسی واسطے کے نبی علیہ السلام پر نماز کو فرض قرار دیا ہے. اتنی اہم عبادت کہ اللہ تعالیٰ نے سیدھے نبی علیہ السلام سے ہم کلام ہو کر 50 اوقات کی نماز کو فرض قرار دیا. اور یہ وہ نماز ہے، وہ عبادت ہے کہ جب رب کریم نے معراج کے موقع پر 50 اوقات کی نماز کو فرض قرار دیا، نبی علیہ السلام یہ تحفہ لے کر واپس ہو رہے تھے کہ موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوتی ہے. سوال کیا موسیٰ علیہ السلام نے کہ رب نے کیا تحفہ دیا، کس چیز کو فرض قرار دیا؟ نبی علیہ السلام نے جواب دیا، 50 اوقات کی نمازیں ہم امتیوں پر فرض کی گئی ہیں. اللہ تعالیٰ نے بندوں پر 50 اوقات کی نماز کو فرض قرار دیا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، کہا کہ اپنے رب کے پاس جاؤ، اس میں تخفیف کراؤ، کیونکہ میں نے بنو اسرائیل کو دیکھ لیا ہے، ان کو آزما لیا ہے، 50 اوقات کی نماز آپ کی امت ادا نہیں کر پائے گی، تحمل نہیں کر پائے گی، رب کے پاس جاؤ، تخفیف کراؤ. نبی علیہ السلام رب العالمین کے پاس آتے، تخفیف کا مطالبہ کرتے ہیں، اللہ نے 5 نمازیں کم کر دیں. پھر موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے، پھر مشورہ دیا کہ جاؤ تخفیف کراؤ، بار بار تخفیف کراتے رہے، یہاں تک کہ 5 اوقات کی نمازیں باقی رہ گئیں. موسیٰ علیہ السلام نے جب سنا کہ 5 اوقات کی نمازیں باقی ہیں تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ جاؤ اس کو مزید کم کراؤ، مزید تخفیف کا مطالبہ کرو. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اب مجھے رب کے پاس جانے سے حیا محسوس ہوتی، شرم محسوس کر رہا ہوں کہ کتنی مرتبہ میں گیا، کتنی مرتبہ تخفیف کا مطالبہ کیا، اب جانے میں حیا آتی ہے، شرم محسوس ہوتی ہے. تو میرے محترم مسلمان دوستو، نبی علیہ السلام 5 اوقات کی فرضیت کو لے کر آ رہے تھے کہ ندا لگائی جاتی ہے، آواز دی جاتی ہے، خففت عن عبادی وامضیت فریضتی، کہ میں نے 50 اوقات کی نمازوں کو فرض قرار دیا تھا، اس میں کم کر دیا، لیکن رب کی رحمت ملاحظہ کیجئے، اگر کوئی بندہ 5 اوقات کی نماز کا اہتمام کر لیتا ہے، پڑھ لیتا ہے، نمازیں تو 5 ہیں لیکن میں نے جو فرض کیا تھا 50 نمازیں، میں 5 اوقات کی نماز کا اہتمام کرنے پر 50 نمازوں کا اجر دوں گا، ثواب دوں گا، اجر 50 نمازوں کا ادا کرنا ہے، 5 نمازیں. یہ اللہ کی رحمت ہے ہم بندوں پر، اللہ کا انعام ہے، اللہ کا اکرام ہے. اگر کوئی بندہ فجر کی نماز ادا کر لے 10 نمازوں کا ثواب ملے گا، ظہر کی نماز ادا کر لے 10 نمازوں کا ثواب. 5 اوقات کی نماز ادا کرنے پر اللہ 50 نمازوں کا ثواب عطا کرے گا. مسلمان جب مسجد آتا ہے
تو یہ سمجھ کر آئے کہ میں ایک نماز ادا کرنے نہیں جا رہا ہوں بلکہ دس نمازوں کا ثواب حاصل کرنے کے لیے جا رہا ہوں. ثواب دس نمازوں کا ملے گا, اجر دس نمازوں کا مجھے حاصل ہوگا, یہ سوچ کر یہ تمنا لے کر آتا ہے تو نماز اس کے لیے آسان ہو جائے گی. نماز وہ عبادت ہے کہ بندہ مسجد کے لیے قدم اٹھاتا ہے, ہر بندے پر ہر قدم پر اللہ تعالیٰ ایک درجہ بلند کرتا ہے, ایک گناہ معاف کرتا ہے. جو قدم اٹھیں گے مسجد کی طرف, ہر قدم پر ایک درجہ بلند ہوگا اور دوسرے قدم پر ایک گناہ معاف ہوگا. بنو سلمہ کے لوگوں کے گھر مسجد نبوی سے دور تھے, وہ چاہتے تھے کہ نمازوں میں آنے میں مشقت ہوتی ہے, تکلیف ہوتی ہے, زیادہ چلنا پڑتا ہے, کیوں نہ مسجد کے قریب منتقل ہو جائیں تاکہ نمازوں کو آنے میں آسانی ہو, کوئی مشقت نہ ہو, تکلیف نہ ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اے بنو سلمہ کے لوگوں, میں نے سنا ہے کہ تم مسجد کے قریب آنا چاہتے ہو, ایسا نہ کرو, جہاں تمہارے گھر ہیں وہیں تم سکونت اختیار کرو, اور جو قدم تم چل کر آتے ہو ثواب کی امید رکھو, اللہ ہر قدم پر ایک نیکی لکھے گا, دوسرے قدم پر گناہ معاف کرے گا. ثواب کی امید رکھو, اللہ ہر قدم پر نیکی لکھے گا, دوسرے قدم پر گناہ معاف ہوگی. نماز کے لیے چل کر آتا ہے, درجات بلند ہوں گے, نیکیاں لکھی جائیں گی, گناہ معاف کیے جائیں گے. میرے دوستو, نماز وہ نعمت ہے, یہ وہ نیکی ہے کہ ربیعہ ابن کعب الاسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا ایک دن, نبی علیہ السلام نماز کے لیے بیدار ہوتے ہیں, وضو کا پانی میں نے حاضر کیا, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میری اس خدمت سے خوش ہوئے. آپ نے پوچھا, سوال کیا, سل حاجتک, کوئی تمنا ہے, کوئی خواہش ہے جو پوری کرنا چاہتے ہو, مانگنا چاہتے ہو, خواہش کا اظہار کرنا چاہتے ہو؟ ربیعہ ابن کعب الاسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, اسألک مرافقتک فی الجنہ, یا رسول اللہ, میں جنت میں آپ کی صحبت چاہتا ہوں, آپ کی رفاقت چاہتا ہوں, جنت میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. نبی علیہ السلام نے سوال کیا, او غیر ذالک, کیا اس کے علاوہ بھی کوئی خواہش ہے, اس کے علاوہ بھی کوئی تمنا ہے؟ ربیعہ ابن کعب الاسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, کہتے ہیں کہ لا یا رسول اللہ, اللہ کے نبی, بس یہی خواہش ہے, یہی تمنا ہے, اس کے علاوہ اور کوئی تمنا نہیں, اور کوئی خواہش. نبی علیہ السلام نے فرمایا, اعنی علی نفسی کا بکثرت السجود, جنت میں میرے ساتھ رہنا چاہتے ہو, میری رفاقت, میری صحبت چاہتے ہو, تو کثرت کے ساتھ سجدے کرو, کثرت کے ساتھ سجدے کرو, اللہ میری رفاقت, میری صحبت تمہیں عطا کرے گا. کثرت کے ساتھ سجدے کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ نماز کے بعد انسان الگ سے کوئی سجدہ کرے, نہیں, بلکہ نماز کثرت کے ساتھ پڑھے. جتنی نماز زیادہ ہوگی اتنے سجدے زیادہ ہوں گے, نماز کی زیادتی کے ساتھ سجدے زیادہ ہوں گے, اور جس کی نماز زیادہ ہو, سجدے زیادہ ہو, کل قیامت کے دن پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہے گا, رفاقت میں رہے گا. اب کس کی تمنا نہیں, کس کی خواہش نہیں مسلمانوں میں کہ وہ نبی علیہ السلام کی صحبت جنت میں حاصل کرے؟ اگر کوئی اپنی اس تمنا کو مکمل کرنا چاہتا ہے, پورے کرنا چاہتا ہے, اس کو چاہیے کہ کثرت کے ساتھ نمازوں کا اہتمام کرے. میرے دوستو, اس کے مقابلے میں آپ جانتے ہیں, نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تارک صلاۃ کس کے ساتھ ہوگا؟ یہ نمازوں کا اہتمام کرنے والے کا انعام ہے کہ نماز کوئی اہتمام کرتا ہے
پڑھتا ہے کثرت کے ساتھ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی رفاقت نصیب ہوگی، اس کے مقابلے میں نمازوں کو ترک کرنے والا، چھوڑنے والا، سستی کرنے والا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو اٹھائے گا فرعون کے ساتھ، قارون کے ساتھ، حامان کے ساتھ. فرعون وہ جس نے ربوبیت کا دعویٰ کیا اور جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا، صبح شام قبر میں جہنم کی آگ میں مبتلا کیا جاتا ہے. یہ وہ فرعون. اور قارون وہ جس کو اللہ تعالیٰ نے اس کی دولت کے ساتھ زمین میں دھسا دیا. حامان وہ جو وزیر ہونے کے باوجود تکبر اور جبروت کو اختیار کر کے اللہ تعالیٰ کا انکار کرنے والا، اللہ تعالیٰ بے نمازی کو جو نمازوں کا اہتمام نہ کرے، فرعون کے ساتھ، قارون کے ساتھ، حامان کے ساتھ اٹھائے گا. مسلمان فیصلہ کر لے کس کے ساتھ اٹھنا چاہتا ہے، کس کے ساتھ آنا چاہتا ہے، نبی علیہ السلام کے ساتھ یا فرعون، قارون، حامان کے ساتھ آنا چاہتا ہے. میرے دوستو، صلاۃ وہ عبادت ہے، نماز وہ ہے کہ جب بندہ حالت نماز میں کھڑا ہوتا ہے تو اللہ سے سرگوشی کرتا ہے، اللہ سے مناجات کرتا ہے، اللہ سے گفتگو کرتا ہے، رب سے بات کرتا ہے، اور اللہ کی مکمل توجہ بندے پر ہوتی ہے. کوئی عبادت ایسی نہیں جس میں رب کی توجہ بندے پر مرکوز ہو، اللہ بندے کی جانب متوجہ ہو سوائے نماز کی. اسی لیے اللہ تعالیٰ، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا جب تم نماز پڑھتے ہو تو ایسی صورت میں خشوع کے ساتھ، کسی جانب متوجہ ہوئے بغیر نماز ادا کرو. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی توجہ بندے پر ہوتی ہے. کب تک؟ جب تک بندہ ادھر ادھر اپنی توجہ مرکوز نہ کرے، نہ پھیرے. اگر ادھر ادھر اپنی توجہ مرکوز کر لیتا ہے تو اللہ کی توجہ بندے سے ہٹ جاتی، ختم ہو جاتی. میرے دوستو، نماز پڑھتا ہے تو اللہ ہماری طرف متوجہ ہوتا ہے، اللہ کی توجہ ہماری جانب ہوتی ہے. کتنی بڑی خوش نصیبی کی بات ہے بندے کے لیے، کتنا بڑا انعام ہے کہ رب کی توجہ بندے کی جانب ہو، خالق کی توجہ مخلوق کی جانب ہو، ارحم الراحمین کی توجہ ہماری جانب ہو. کتنا بڑا انعام! اس سے بڑھ کر انعام بندے کے لیے کوئی ہو سکتا ہے؟ اور نماز وہ عبادت ہے، بندہ حالت نماز میں رب کے سامنے کھڑے ہو کر قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے، اللہ اس کی تلاوت پر جواب دیتا ہے، رب کا جواب آتا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ نماز میں رب کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، سورہ فاتحہ کی تلاوت کرتا ہے، رب العالمین نے فرمایا قسمت الصلاۃ بینی وبین عبدی نصفین. اللہ نے سورہ فاتحہ کو نماز کہا، کہا کہ سورہ فاتحہ کی تلاوت میرا بندہ کرتا ہے، میں نے اس صلاۃ کو، اس تلاوت کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا ہے، ایک حصہ میرے لیے، دوسرا حصہ میرے بندے کے لیے. بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، تو اللہ تعالیٰ جواب دیتے ہیں، آپ تلاوت کرتے ہیں، سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، رب کی طرف سے جواب آتا ہے، اللہ کی طرف سے ندا آتی ہے حمیدنی عبدی، کہ میرا بندہ میری حمد بیان کر رہا ہے، الحمدللہ رب العالمین آپ کی زبان سے ادا ہوتا ہے تو اللہ فرماتا ہے حمیدنی عبدی، میرا بندہ میری حمد بیان کر رہا ہے. بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اثنا علی عبدی، کہ میرا بندہ میری ثنا بیان کر رہا ہے، میری تعریف کا بیان کر رہا ہے. بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مجدنی عبدی، کہ میرا بندہ میری کبریائی کا، میری عظمت کا، میری بڑائی کا اعتراف کر رہا ہے.
بندہ کہتا ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس جملے میں ایک حصہ میرا ہے، دوسرا حصہ میرے بندے کا ہے. ایک حصہ میرا، دوسرا حصہ میرے بندے کا. ایاک نعبد، یہ میرا حق ہے جو میرا بندہ ادا کر رہا ہے. ایاک نعبد، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، یہ میرا بندہ میری عبادت کر رہا ہے. وہ ایاک نستعین، اور تجھ ہی سے استعانت طلب کرتے ہیں، مدد مانگتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ بندے کا حصہ ہے. مالے ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، کہ اللہ سیدھے راستے پر چلانا، یہودی عیسائیوں کے راستے سے بچانا. بندہ مانگتا ہے، مدد مانگتا ہے، ہدایت مانگتا ہے، یہودی اور عیسائیوں کے راستے سے بچنے کی دعا کرتا ہے. اللہ آواز دیتا ہے، فرماتا ہے میرا بندہ کچھ مانگ رہا ہے. ولی عبدی ما سأل، جو مانگ رہا ہے میں اس کو عطا کرتا ہوں، میں اس کو دیتا ہوں. اس سے بڑھ کر اعزاز کیا چاہیے کہ سورہ فاتحہ کے تلاوت ہوتی ہے، حالت نماز میں اللہ اس کا جواب دیتے ہیں، مدد مانگتا ہے اللہ مدد کرتے ہیں، توفیق مانگتا ہے اللہ توفیق دیتے ہیں، گمراہی سے بچنے کی دعا کرتا ہے اللہ گمراہی سے بچا لیتے ہیں. اس سے بڑھ کر اعزاز انسان کے لیے کیا چاہیے؟ اور یہ کہاں ہوتا ہے؟ حالت نماز میں. جب بندہ نماز ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے سورہ فاتحہ کے تلاوت کرنے پر جواب دیتے ہیں، جو مانگتا ہے اللہ اس کو عطا کرتے ہیں. میرے دوستوں، نماز وہ نیکی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مثال دی مسلمانوں کو سمجھانے کے لیے کہ نماز کی اہمیت کیا ہے، اس کی فضیلت کتنی ہے. مسلمان صرف نماز کی اہمیت کو سمجھ لیں تو میرے دوستوں، کبھی کوئی مسلمان تغافل نہیں کرے گا، سستی نہیں کرے گا، کاہلی نہیں کرے گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے سوال کیا، پوچھا کہ اگر تم میں سے کسی انسان کے گھر کے سامنے کوئی نہر بہتی ہو، پانچ مرتبہ غسل کرے، نہر میں پانچ مرتبہ غسل کرے، حل یبقا مندر نہیں شے، کیا جسم پر کوئی غلاظت، کوئی میل، کوئی نجاست باقی رہے گی؟ صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ، کوئی بندہ نہر میں پانچ مرتبہ غسل کرے، نجاست کوئی غلاظت کیسے باقی رہے گی؟ کوئی نجاست